سيدتي زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت عطیہ عوفی سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت کعب رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا دامن پکڑا اور عرض کرنے لگے، میں آپ کے اس دامن کو قیامت کے دن اپنے لیے ذریعہ شفاعت بناتا ہوں. حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، کیا میرے لیے حق شفاعت ہوگا؟ انہوں نے کہا، ہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت میں سے جس کسی نے بھی اسلام قبول کیا ہے اسے حق شفاعت حاصل ہوگا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اس روایت کو امام احمد ابن حنبل نے روایت کیا ہے فضائل الصحابہ کے ضمن میں، اور اسی طرح اس کو امام ابو نعیم نے بھی روایت کیا ہے. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.